ابو جعفر اللہ نے قرآن میں کہا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاؤُكَ جب تم اپنی جانوں پہ ظلم کر بیٹھو تو میرے محبوب کی بارگاہ میں آ جایا کرو. تو آج قرآن کے یہ احکامات امام مالک رحمت اللہ علیہ کے نزدیک ساکن نہیں ہو گئے, جامد نہیں ہو گئے, بلکہ یہ اسی طرح لازم ہیں, یہ اسی طرح واجب ہیں, یہ اسی طرح فرض ہیں بندے کے اوپر, یہ اسی طرح رہنمائی کرتی ہیں بندے کی بارگاہ مصطفیٰ کی طرف, بارگاہ سرور دو جہاں, بارگاہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف.